بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله اللہ تعالیٰ کی توفیق اور اس کی خاص رحمت سے 15 سال کی محنت کے بعد روح القرآن انسائکلوپیڈیا کی پہلی جلد الحمدللہ پرنٹ ہو کر منظر عام پر آ چکی ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے ایک پارے میں 15 سال کا عرصہ لگ گیا، جی بالکل، یہ اسی طرح ہے کہ یہ قرآن کریم کی روح پر مشتمل ہے اور اس کے ترجمے و تفسیر کو مرتب کرنے میں تحقیق و ریسرچ کے معیار کو ہم نے یونیورسٹیز کے معیار، پی ایچ ڈی تھیسس کے مقالات سے بھی زیادہ بلند معیار رکھا اور ہم نے اس کے اندر الحمدللہ یہ کوشش کی ہے جتنا بھی صحیح اتھینٹک علوم ہیں ان سب کو، جو خیر القرون رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کرام اور تابعین اور تبع تابعین رحمہم اللہ سے صحیح روایات کی روشنی میں منقول ہیں، ان سب کو جمع کر کے 9 رنگوں کی مدد سے لفظی ترجمہ، بامحاورہ ترجمہ اور تمام تفسیری اقوال کو مرتب کیا گیا ہے۔ یہ قرآن کریم کا وہ ترجمہ اور تفسیر ہے جو ہر لحاظ سے مکمل ہے اور جو تمام عربی امہات الکتب تفاسیر کے خلاصے پر مشتمل ہے۔ اس ترجمے و تفسیر کو لکھنے کا مقصد تدبر کے فریضے کو انجام دینا ہے جو ہر مسلمان کے اوپر اللہ تعالیٰ نے فرض قرار دیا ہے۔ اس کے علاوہ قرآن کریم کے جتنے بھی تراجم و تفاسیر ہیں اردو زبان کے اندر، وہ سب قابل تحقیق ہیں اور ان کے اندر ریسرچ جو ہے وہ ناقص ہے، کیونکہ اس وقت چند کتابوں یا چند روایتوں کو دیکھ کے اور جو علم تھا اس کی روشنی میں لکھا گیا، لیکن اب الحمدللہ علم سارا ایک جگہ پر جمع ہے۔ تو ہم نے یہ نہیں کیا کہ ہم جو ہے نا چند کتابیں پڑھ کے، نہیں، ہم نے جتنی بھی اتھینٹک عربی امہات الکتب کی تفاسیر تھی اور ان میں بھی خیر القرون کو ہم نے ترجیح دے کر ان کے تمام اقوال کی روشنی میں جتنے بھی تراجم اور اقوال تھے وہ سب کو ایک جگہ پر جمع کر دیا۔ یہ نہیں کیا جو ترجمہ ہمارے مسلک یا ہمیں جو اچھا لگا یا جو ہماری سوچ کے مطابق تھا ہم نے اسے لے لیا، نہیں، ہم نے پوری ایمانداری سے جو بھی ترجمہ و تفسیر صحیح تھا اسے ایک جگہ پر جمع کیا اور اسے پھر ہم نے رنگوں کی مدد سے، ہم نے لفظی ترجمے کو الگ کیا ہے، محاورے کو الگ کیا ہے اور اسی طرح تمام تفاسیر کو ایک ہی پیراگراف میں جمع کیا ہے تاکہ تدبر کا فریضہ بھی ادا ہو جائے اور وہ لوگ جو عربی زبان نہیں جانتے وہ بھی قرآن کریم کو بآسانی سمجھ سکیں۔ تو الحمدللہ یہ ایک بہت عمدہ کاوش ہے۔ تو الحمدللہ ہم نے پی ایچ ڈی تھیسس سے بھی زیادہ اعلیٰ لیول کا خاکہ تیار کیا اور پھر ان خطوط کے اوپر جو ہے ہم نے ریسرچ شروع کی، پی ایچ ڈی کے مقالات کے معیار سے بھی زیادہ بلند معیار رکھا اور ہمارے رولز اس قدر سخت تھے، ایک خطہ تیار کر کے اس کے مطابق پھر ہم نے کام شروع کیا۔ اور شروع میں بہت مشکل کام تھا کہ آپ قرآن کریم کا ترجمہ ایسا تیار کریں کہ ہر لفظ کا ہر جگہ پر ایک ہی ترجمہ ہو۔ پھر اس سے بھی بڑا مشکل کام یہ تھا قرآن کریم کے مختلف تراجم میں ہر آیت کے مختلف تعویل اور تفسیر ہیں۔ قرآن کریم کے جتنے بھی صحیح اتھینٹک تراجم ہیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین، پھر تابعین اور تبع تابعین رحمہم اللہ سے منقول ہیں، ان سب کو ایک جگہ پر جمع کرنا یہ کام ہے جو ابھی تک اردو زبان میں نہیں ہوا۔ الحمدللہ ہم نے یہ کام بھی کیا۔ پھر ہم نے اس سے بھی آگے تمام ترجمہ و تفسیر کو ایک ہی پیراگراف میں 9 رنگوں کی مدد سے مرتب کیا۔ آپ ہر لفظ کا ترجمہ پڑھنا چاہیں تو آپ ہر لفظ کا ترجمہ پڑھ سکتے ہیں اور آپ بامحاورہ ترجمہ پڑھنا چاہیں تو لفظی ترجمے کو بامحاورہ ترجمے کی بریکٹ کے ساتھ ملا کر پڑھیں گے تو وہ بامحاورہ ترجمہ بن جائے گا، اور پھر اس کو آپ تفسیری اقوال جو صحیح اسناد کے ساتھ منقول ہیں ان کے ساتھ پڑھنا چاہیں تو آپ ان کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ تو یہ وہ کام ہے جس کے اندر ایک طویل عرصہ لگا اور اس کے منہج اور خطے کو تیار کرنے میں سب سے زیادہ وقت لگا، کیونکہ الحمدللہ میں نے لفظی ترجمہ تو مکمل کر لیا تھا پورے قرآن کریم کا جو ہے، لیکن جب میں اسے بامحاورہ بنانے کی طرف آیا تو میں حیران رہ گیا کہ اردو تراجم میں چند بھی کتابوں کو لے کر جو ہے ترجمہ کیا ہے، تمام تفاسیر اور تمام احادیث کی کتابوں کو سامنے رکھ کر یہ کام نہیں کیا گیا۔ الحمدللہ اب چونکہ الیکٹرانک اور سوشل میڈیا کا دور ہے اور تمام کتب الحمدللہ سافٹ ویئر کی شکل میں موجود ہیں، الحمدللہ ہم نے ان سب کو ایک جگہ پر جمع کر کے ان پر ریسرچ کی اور ریسرچ کرنے کے بعد پھر ہم نے یہ قرآن کریم کا ترجمہ تدبر کے فریضے کو انجام دینے کے لیے حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں لکھا۔ یہ الحمدللہ قرآن کریم کا اردو زبان میں وہ پہلا ترجمہ و تفسیر ہے جو تدبر کا فریضہ ادا کرتا ہے۔
जी हाँ, तदब्बुर, जिसे आज हम भूल चुके हैं और जिसे आज सिर्फ बहुत कम लोग जानते हैं। तदब्बुर वो चीज़ है, बल्कि वो नेमत है अल्लाह ताला की, जो बड़ी आसानी से हासिल नहीं होती, और जिसे हासिल हो जाए तो उससे बड़ी लज्जत कोई नहीं है, उससे बड़ी हलावत कोई नहीं है। फिर आपको कुरान करीम की तासीर भी नज़र आएगी और कुरान करीम से आपको हर मामले में मदद भी मिलेगी, रहनुमाई भी मिलेगी। जो है ये कुरान करीम का वो तर्जुमा था, इसे अल्हम्दुलिल्लाह जब मैंने लिखा, मेरे बिल्कुल जहन में नहीं था कि मैं इसे जो है मसाले के मुख्तलिफ से चेक कराऊँ और उनसे इसकी तस्दीक करवा के इसे सर्टिफिकेट लूँ। आज मुझे कुछ अहबाब कहते हैं कि आपने शायद जो है वादत मसालिक के लिए जो है तमाम मसलकों को इकट्ठा करने के लिए तर्जुमा लिखा है। तो अब उन्हें बेचारों को ये तौफीक नहीं हुई कि वो पढ़ के देख लें कि ये क्या चीज़ है। जब मैंने ये लिखा तो उस वक़्त मेरे जहन में ये सोच बिल्कुल नहीं थी कि मैं इसे मसालिक को इकट्ठा करने के लिए तैयार किया जाए, नहीं, बल्कि मेरे जहन में ये था कि एक ऐसा तर्जुमा तैयार किया जाए जिसकी अरबी ज़ुबान से बहुत मुताबिकत हो और वो हर लिहाज से मुकम्मल हो, तफसीर के लिहाज से भी, तर्जुमे के लिहाज से भी जो है, और उसके अंदर जितनी भी सही अथेंटिक रिवायात हैं उन सब के उलूम मुकम्मल हों। ये नहीं कि हम जो है ना एक तर्जुमा ले लें बाकी तराजिम को छोड़ दें, हालांकि वो भी सही सनद से साबित है और वो भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन और उनके शागिर्द ताबईन और तबा ताबईन रहिमहुमुल्लाह से मनकूल हैं। तो ये तमाम तफासीर को एक जगह पर जमा करना, फिर उसकी रोशनी में कुरान करीम का तर्जुमा इस तरह का मुरतब करना कि जो अल्लाह ताला की असल इबारत है वो हर जगह पर एक ही आए। ये नहीं कि हम उसका किसी जगह पर कुछ तर्जुमा कर रहे हैं, किसी जगह पर जो है कुछ कर रहे हैं, और इसी तरह जो लफ्जी तर्जुमे हुए हैं मार्केट के अंदर जो मौजूद हैं उनमें भी ये मसला है, उन्होंने जुमले को बामावरा बनाने के लिए कई अल्फाज का इजाफा किया है और हर जगह पर मुख्तलिफ तर्जुमा किया है। तो हमने ये किया है कि लफ्जी तर्जुमे को हमने हर जगह पर जो अल्लाह ताला ने जो फरमाया उसका वही तर्जुमा किया है जो असल बनता है। बामुहावरा तर्जुमा जो है वो हमने ब्रैकेट में लिखा है और उसके अंदर हमने ये देखा है कि जो सबसे ज्यादा राजह तर्जुमा है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ या फिर सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन के नज़दीक जो सबसे ज्यादा राजह तर्जुमा है उसे हमने ब्रैकेट में लिखा है। बाकी जो देकर तराजिम हैं जो सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन या ताबईन या तबा ताबईन रहिमहुमुल्लाह से मनकूल है उनको हमने अलग तफसीरी रंग के अंदर लिखा है। तो इस तरह जो है कुरान करीम को समझने में भी आसानी होगी और तदब्बुर करने में भी बहुत मदद मिलेगी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इखलास की बरकत से तमाम मकातिब फ़िक्र अहले सुन्नत वल जमात के जो खैरुल कुरून को मानते हैं और उनके तफसीरी अकवाल को अपने लिए काफ़ी समझते हैं, उन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह इसे पढ़ा और इसकी पज़ीराई की। तो अल्हम्दुलिल्लाह आलम इस्लाम की मुख्तलिफ नामवर मुहक्किक शख्सियात ने इसे पसंद फरमाया और इस पर तकरीज लिखी है। आप रूहुल कुरान इंसाइक्लोपीडिया को मंगवा कर जब पढ़ेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि ये आम तर्जुमा व तफसीर नहीं है और इसे आप बगैर तदब्बुर के नहीं पढ़ सकते, इसे आपको दिल की नज़र से बड़े सुकून व इत्मीनान के साथ पढ़ना पड़ेगा, बिल्कुल उसी तरह जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन कुरान करीम को पढ़ते थे। फिर आपको पता चलेगा कि क्यों अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाहु अन्हु ने 8 साल में सूरतुल बकरा पढ़ी, क्यों सैयदना उमर इब्न अल खत्ताब रज़ी अल्लाहु अन्हु ने 12 साल के अंदर सूरतुल बकरा पढ़ी और उसके बाद खुशी के मारे उन्होंने ऊंट ज़िबह किया। आपको ये खुशी तब हासिल होगी जब आप कुरान करीम को उस अंदाज में तदब्बुर के साथ पढ़ सकेंगे जिस अंदाज में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन को सिखाते थे। सारे दिन के अंदर सिर्फ 10 आयात जो है, तो आप अगर तदब्बुर के साथ पढ़ें तो आपके ईमान की कैफियत और आपको ईमान की हलावत हासिल होगी। फिर ये तदब्बुर कोई शौकिया काम नहीं है, बल्कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर हर मुसलमान के ऊपर तदब्बुर फर्ज करार दिया है। तदब्बुर नहीं है तो आपकी तिलावत दुरुस्त नहीं है, आपकी किरात दुरुस्त नहीं है। तदब्बुर है तो आपको ईमान की हलावत भी महसूस होगी, आपको कुरान करीम की तासीर का भी एहसास होगा और कुरान करीम से आपको शिफा भी मिलेगी, सेहत भी हासिल होगी, कुरान करीम के जो फवाइद हैं वो आपको समझने में आसानी होगी। आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि आपने तदब्बुर के साथ कुरान करीम पहली दफ़ा पढ़ा है।
روح القرآن انسائیکلوپیڈیا آپ کو عربی زبان بھی سکھاتا ہے، کیونکہ اس میں قرآن کریم کے ہر لفظ کا ایک ہی ترجمہ ہے، اور جو مذکر کا صیغہ ہے اس کا ترجمہ اردو میں مذکر صیغے کے ساتھ ہی کیا گیا ہے، اور جو مؤنث کا صیغہ ہے اس کا ترجمہ مؤنث صیغے کے ساتھ کیا گیا ہے، اور یہ الحمدللہ پہلا ترجمہ ہے جس کے اندر اس طرح کیا گیا ہے۔ ایک اور خاصیت ہے جو کسی اور تراجم کے اندر مفقود پائی ہے، کیونکہ وہ تدبر کے نقطۂ نظر سے نہیں لکھے گئے، یہ الحمدللہ تدبر کے نقطۂ نظر سے لکھا گیا ہے کہ ہم تدبر کرنا آسان بنایا جائے، کہ ایک آدمی جو عربی زبان نہیں جانتا اگر وہ قرآن کریم پر تدبر کرنا چاہتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ میں قرآن کریم پر تدبر کروں اور اس سے میرے کو نئے نئے معنی اور نئے نئے مطالب حاصل ہوں اور اس سے مجھے میرے علم میں میرے ایمان میں بھی اضافہ ہو، تو وہ جب اسے پڑھے گا تو اس کے اندر جو ہے لازمی بات ہے تو وہ جتنا تدبر کرے گا اسی قدر اس کے اوپر جو ہے معنی و مطالب منکشف ہوں گے۔ بالکل اسی طرح عربی زبان جاننے والے قرآن کریم کو پڑھتے ہیں تو ان کے دل کی جو کیفیت ہوتی ہے اور جو ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے، بالکل اسی طرح آپ کے بھی جو ہے ایمان میں بھی اضافہ ہوگا اور آپ کو سمجھ آئے گی کہ قرآن کریم کوئی رسمی کتاب نہیں ہے کہ اس کے جو ہے سیدھا سیدھا ترجمہ پڑھ لیا جائے، سیدھا سیدھی اس کی تفسیر پڑھ لی جائے، نہیں، یہ ایک معجزاتی کتاب ہے، اور اس کتاب کا معجزہ یہ ہے کہ یہ ہر لحاظ سے ہر زاویے سے مکمل اکمل ہے، اور یہ ہر فیلڈ میں رہنمائی کرنے والی ہے، ہر قدم قدم پر ہر چیز کے اوپر جو ہے آپ پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا انشاءاللہ کہ آپ نے پہلی دفعہ قرآن کریم کا مکمل ترجمہ پڑھا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے اور مجھے اتنے وسائل عطا فرمائے کہ میں تمام عربی تفاسیر کا خلاصہ تدبر کے انداز میں مکمل کر کے باقی جو آ رہے ہیں ان کا بھی کام پایہ تکمیل تک پہنچانے کی ہمت اور توفیق عطا فرمائے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے ممکن ہوا ہے، ورنہ یہ لکھنا ممکن ہی نہیں تھا، کیونکہ ایک ایک آیت کے اوپر 3 سے 4 دن اور شاید اس سے بھی زیادہ وقت لگانا، سب سے پہلے ان الفاظ کے معنی کو پورے قرآن کریم میں تلاش کرنا کہ یہ الفاظ قرآن کریم میں کہاں کہاں کس معنی میں استعمال ہوئے ہیں، پھر اس کے بعد ان سب کا مشترکہ معنی کا استنباط کرنا، پھر اسے لکھنا، پھر اس کے بعد تمام روایات کی تحقیق کرنا، اور اس کے بعد ان سب کو پڑھنا، اور پڑھنے کے بعد ان کا نچوڑ نکالنا، اور اس نچوڑ کو نکالنے کے بعد اس کو پھر ایک پیرا گراف کے اندر جمع کرنا اس انداز میں کہ لفظی ترجمہ الگ ہو، با محاورہ ترجمہ الگ ہو، تفسیری اقوال الگ ہوں، تو یہ ایک طویل اور پیچیدہ کام تھا جو اللہ تعالیٰ نے اس عاجز بندے سے یہ لیا، اور اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ مجھے اتنی استطاعت اور وسائل دے کہ میں انشاءاللہ اسے مکمل کر لوں۔ یہ میری خواہش ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے مکمل کروا دے، اور یہ الحمدللہ پہلا ترجمہ ہے جسے اہل سنت کے تمام مکاتب فکر کے علماء نے پسند فرمایا اور اس پر تقریر بھی لکھی ہے جید علماء کرام نے عالم اسلام سے جو ہے، تو آپ اسے ضرور لیں اور اسے پڑھیں، اور انشاءاللہ و تعالی آپ خود اس کی تاثیر دیکھیں گے بإذن اللہ تعالی۔ یہ روح القرآن انسائیکلوپیڈیا کا نسخہ منگوائیں اور اسے پڑھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ آپ قرآن کریم کے معنی کو خود استنباط کر سکتے ہیں۔ عربی زبان نہیں بھی جانتے لیکن عربی لفظ کا ترجمہ ہر جگہ پر ایک ہی لکھا ہوا ہے، تو آپ اس کو جب با محاورہ ترجمے کے ساتھ ملا کر غور فکر کریں گے، تدبر کریں گے، تو آپ کے اوپر نئے معنی منکشف ہوں گے، اور یہ ہمارا دعویٰ ہے کہ یہ قرآن کریم کا وہ ترجمہ ہے جسے آپ بار بار پڑھیں گے کبھی بوریت کا شکار نہیں ہوں گے، ہر مرتبہ آپ کو مختلف نئے معنی اور مطالب کا استنباط کریں گے، بالکل اسی طرح جس طرح عربی عبارت کو پڑھنے سے کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اسے میرے لیے اور میرے والدین کے لیے اور تمام احباب کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، تو اللہ تعالیٰ تدبر کے اس نہج پر مجھے ترجمہ و تفسیر مکمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔